बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले पाक पर। अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ मी सैयद शाह अज़ीम एंड यू आर वाचिंग एलिया स्टडी अब्रॉड यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो हॉट टॉपिक वो है स्टडी इन यूरोप। स्टडी इन यूरोप के उन्वान से आज जिस कंट्री का हमने इंतखाब किया है उसका नाम है हंगरी। जैसा कि आप जानते हैं कि हंगरी यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और अगर हम इसकी लोकेशन देखें तो इट इज़ लोकेटेड इन सेंट्रल यूरोप। और अगर वर्ल्ड मैप में इसके नेबरिंग कंट्रीज़ देखें तो इट हैज़ वेरी एक्सलेंट लोकेशन ऑन वर्ल्ड मैप। अगर इसके आप नॉर्थ में देखें तो स्लोवाकिया आता है। जैसा कि आप जानते हैं कि स्लोवाकिया एक शेंगन कंट्री है। और नॉर्थ ईस्ट में इसके यूक्रेन लोकेट करता है जो कि शेंगन तो नहीं लेकिन बहरहाल यूरोपियन यूनियन का मेंबर है। इसी तरीके से इनके ईस्ट एंड साउथ ईस्ट में पूरे इस इलाके को रोमानिया कवर करता है, जबकि साउथ में सर्बिया और साउथ वेस्ट में क्रोएशिया और स्लोवेनिया है। स्लोवेनिया फिर अगेन शेंगन कंट्री है। और अगर वेस्ट में देखें तो ऑस्ट्रिया लोकेट करता है जो कि अनदर शेंगन स्टेट है जिसका कैपिटल वियना है। सो इट हैज़ एक्सलेंट जियोग्राफिकल लोकेशन ऑन इंटरनेशनल मैप। तो ये तो होगी इसकी लोकेशन के हवाले से बात। हंगरी की टोटल पॉपुलेशन 10 मिलियन के राउंड अबाउट है और सरकारी तौर पर जो ज़ुबान बोली जाती है वो हंगरियन है। इसका जो कैपिटल सिटी है वो बुडापेस्ट है और सबसे बड़ा शहर करार दिया गया है। इसके अलावा अर्बन एरियाज़ में डेबरसन, सैगर्ट, पीच, मिस्कॉयल्स एंड ग्योरा इनका शुमार होता है। अच्छा जी, ये तो बात होगी हंगरी के हवाले से जो फंडामेंटल डिटेल्स हैं। अब हम बात करते हैं कि वो कौन से स्टूडेंट्स हैं जिनका एडमिशन हंगरी में हो सकता है और उसका एडमिशन क्राइटेरिया क्या होना चाहिए मिनिमम। अच्छा, इसमें मिनिमम क्राइटेरिया के हवाले से जब हम बात करेंगे तो मैं आइडियल कैंडिडेट्स की बात करूंगा जो कि अल्लाह के फजल करम से इंशाल्लाह ताला जिनका एडमिशन भी हो जाएगा और जिनका वीज़ा भी ग्रांट होगा। लेकिन ये थोड़ा सा लिटिल बिट एक टफ जो है एडमिशन क्राइटेरिया होगा। लिहाजा वो स्टूडेंट्स जो कि पाकिस्तान से जिन्होंने हाई स्कूल सर्टिफिकेट किया हुआ है या अगर उनका ताल्लुक इंडिया से है तो ऑफकोर्स वहाँ पर वो +2 कहते हैं, उसमें एटलीस्ट उनके नंबर 60% होने चाहिए। वैसे 65% हो तो बहुत अच्छी बात है। मिनिमम 55% वालों का एडमिशन भी हो जाएगा। लेकिन जो प्रेफर्ड कैटेगरी है जिसमें मैं चाह रहा हूँ कि बच्चों का एडमिशन के साथ साथ वीज़ा भी ग्रांट हो, तो उसमें यह है कि 65% मार्क्स होने चाहिए। और जहाँ तक बच्चे की एज का ताल्लुक है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि पाकिस्तान में 16 साल में मैट्रिक हो जाता है और इंटरमीडिएट 18 में हो जाएगा, ठीक है। इसमें आप +2 to 3 ईयर्स और ऐड कर लें तो ये आपके 21 साल या 20 साल के करीब बन जाते हैं। लिहाजा वो स्टूडेंट्स जिन्होंने हाई स्कूल सर्टिफिकेट किया है और उनके 60 और 65% मार्क्स हैं, प्लस इफ़ दे हैव एज लाइक 2021, yes they are in a category student on the basis of intermediate, ठीक है जी। ये है। अगर आपके पास आइल्स नहीं है तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आइल्स ना होने का मतलब कतई ये नहीं है कि यू डोंट नो हाउ टू स्पीक इंग्लिश। यू मस्ट बी प्रोफेशनल इन इंग्लिश बिकॉज कि यूनिवर्सिटी आपका जो टेस्ट कंडक्ट करेगी ऑफ कोर्स वो इंग्लिश में होगा और आपका जो स्काइप इंटरव्यू लिया जाएगा वो भी ऑफ कोर्स इंग्लिश में ही लिया जाएगा। इसके बाद ज़ाहिर आपको एम्बेसी के प्रोसेस से गुजरना है, वहाँ भी आपका इंटरव्यू इंग्लिश में कंडक्ट होना है। सो यू हैव टू हैव अ गुड प्रोफिशिएंसी रिगार्डिंग इंग्लिश लैंग्वेज, उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, ठीक है जी। ये तो हो गया इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के हवाले से। अब हम बात करते हैं ग्रेजुएट्स की, ठीक है। तो आप पाकिस्तान में HEC के नए कवानीन के तहत आप BCom ऑनर्स या BA ऑनर्स स्टूडेंट्स को उन्होंने कहा है कि वो जा सकेंगे। लिहाजा आप देखें कि 16 में अगर मैट्रिक या 18 में इंटर है तो 22 साल में ग्रेजुएशन हो जाती है। तो इसमें आप 3 साल ऐड कर लें, लिहाजा 25 ईयर्स आपकी एज इतनी होनी चाहिए अगर आप ग्रेजुएशन बेस पर वहाँ जा रहे हैं। अगर इससे ज़्यादा है तो मैं ये नहीं कहता कि आपका एडमिशन नहीं होगा या वीज़ा नहीं मिलेगा, लेकिन आप ए कैटेगरी के स्टूडेंट्स में नहीं रहेंगे, ठीक है जी। तो अगर आप चाह रहे हैं कि आपका वीज़ा ग्रांट हो तो आप इस क्राइटेरिया को फॉलो करें जो मैं स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ। इंटरमीडिएट है तो आपके 60 to 65% मार्क्स होने चाहिए एंड एज शुड नॉट मोर देन 21 ईयर्स ओल्ड, ठीक है जी। अगर आप ग्रेजुएशन की बेस पर अप्लाई कर रहे हैं ऑनर्स की बेस पर तो आपकी एज शुड नॉट मोर देन 25 ईयर्स और उसमें अगर आप 50% मार्क्स हैं ग्रेजुएशन में तो वो चलेगा, उसमें मसला नहीं है। अच्छा, अब इसमें हम बात करते हैं फाइनल मास्टर स्टूडेंट्स की। मास्टर वालों को तो खैर एडमिशन मास्टर्स में ही मिलेगा, लेकिन उनकी थोड़ा सा एज का मार्जिन दे दिया जाएगा, उसमें 29 ईयर्स तक भी अगर आप जाते हैं तो मसला नहीं है और वो क्वाइट एक्सेप्टेबल है। आपका GPA दैट शुड नॉट बी लेस दैन 3.50 आउट ऑफ 4। तो ये फंडामेंटल क्राइटेरिया है जो आपको जिसमें से गुजरना है।
اب اس کا ایڈمیشن پروسیس کا طریقہ کار کیا ہے، یونیورسٹیز کی جو ڈیٹیلز ہیں، جو تمام یونیورسٹی کی لسٹ ہے پوری ہنگرین کی، وہ میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا ڈسکرپشن میں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پر اگر کسی بچے نے بی کام آنرس کیا اور اینڈ ہی از انٹرسٹڈ گیٹ ایڈمیشن MBA، کسی نے کمپیوٹر سائنس میں کیا تو وہ IT یا کمپیوٹر سائنس میں جانا چاہ رہا ہے، اسی طریقے سے کسی نے بایو ٹیکنالوجی میں کیا، ہر بچے کا اپنا ڈسپلن ہے، تو اس میں وہ ظاہر فردر پروسیڈ کرے گا۔ یونیورسٹیز کی لسٹ میں پرووائڈ کر دوں گا، اس میں جا کے آپ اپنی رسپیکٹیو پروگرام جو یونیورسٹی آفر کر رہی ہے اس میں جا کے آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ پروسیس میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو جس یونیورسٹی میں آپ انٹرسٹڈ ہیں اس میں جا کے آپ کو یو ہیو ٹو کریٹ یور آن لائن اکاؤنٹ، ٹھیک ہے جی۔ یونیورسٹی میں جا کے آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں گے۔ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد آپ کو یو ہیو ٹو اپلوڈ یور ایجوکیشنل ڈاکیومنٹس، جس میں آپ کے میٹرک، آپ کے انٹرمیڈیٹ کی مارک شیٹس وغیرہ، اگر آپ نے گریجویشن کیا یا ماسٹرز کیا تو آف کورس اس کے ٹرانسکرپٹس اور ڈگری سرٹیفکیٹس آپ لگائیں گے، اگر وہ سرٹیفائڈ ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے پاسپورٹ کی کاپی اٹیچ کرنی ہے اور اپلیکیشن فیس آپ کو پے کرنی ہے، جو کہ $150 سے $250 کے درمیان ویری کرتی ہے فرام یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی۔ اور یاد رکھیں کہ اپلیکیشن فیس نان ریفنڈیبل ہے۔ اگر آپ یونیورسٹی کا ریٹن ٹیسٹ پاس نہیں کر پاتے یا انٹرویو جو اسکائپ کے تھرو وہ کنڈکٹ کرتے ہیں اس میں آپ ناکام رہتے ہیں تو دیٹ وڈ ناٹ بی ریفنڈیڈ ایٹ آل۔ اپلیکیشن فیس آپ کو ریفنڈ نہیں ہوگی، جس طرح سے ایمبیسی فیس ریفنڈ نہیں ہوتی۔ اس اپلیکیشن پروسیس کو سکسیزفلی کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ آپ کو لیٹر آف ایکسیپٹنس ایشو کرتے ہیں، بٹ دیٹ از اے کنڈیشنل لیٹر آف ایکسیپٹنس، جس میں آپ کو لکھا ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو پے 1 سیمسٹر ٹیوشن فی اور فل یہ ٹیوشن فی، کیونکہ یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی ویری کرتی ہے۔ بعض یونیورسٹیز ایک سیمسٹر کی فیس بھی لے لیتی ہیں اور بعض یونیورسٹیز پورے سال کی فیس لیتی ہیں۔ پر سیمسٹر فیس جو ویری کرتی ہے 2500 3000 یورو سے لے کے یہ تقریباً 4000 4500 یورو تک ویری کرتی ہے۔ اس میں ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کس یونیورسٹی میں کس پروگرام میں جا رہے ہیں، ظاہر آپ اپنے بچوں کو دیکھتے ہوئے اس کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ اپنا فی پے کریں گے تو اس کے بعد وہ آپ کو انکنڈیشنل لیٹر ایشو کر دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس انکنڈیشنل لیٹر کے ساتھ پلس اپنے ایجوکیشن ڈاکیومنٹس کے ساتھ یو ہیو ٹو ارینج سم ادر ڈاکیومنٹس، اس میں زیادہ وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یونیورسٹی آپ کو لسٹ پرووائڈ کر دے گی کہ یہ ڈاکیومنٹس آپ کو نیسسری ہیں جو کہ آپ کو ہنگرین ایمبیسی میں پرووائڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں آپ کا میڈیکل ہوگا، اس میں پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ ہوگا، اس میں آپ کے اسپانسر کی بینک اسٹیٹمنٹ ہوگی، اگر آپ کے والد صاحب یا اگر آپ کی والدہ آپ کی اسپانسر کر رہی ہیں تو ظاہر ہے وہ کوئی نہ کوئی سرکاری جاب یا پرائیویٹ جاب کر رہی ہوں گی۔ اگر وہ جاب کرتے ہیں تو آف کورس آپ کو ان کا کیا دینا ہے، سیلریڈ اکاؤنٹ دینا ہے۔ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ٹیکس کاٹ کے آج کل سیلریز جو ہے وہ اکاؤنٹس میں آتی ہیں، تو وہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ آپ کے والد صاحب یا والدہ فار ایگزامپل ریلوے پاکستان PIA یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جاب کر رہے ہیں تو وہ ان کی لاسٹ 6 منتھس کی سیلری سلپس لگ جائیں گی اور ان کا سورس آف انکم کلیئر ہو جائے گا۔ اگر وہ بزنس کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں تو آف کورس دین آپ کو ان کے تمام سورس آف ارننگ دینے ہوں گے کہ اس کا NTN بھی پرووائڈ کرنا ہے اپنے اسپانسر کا، ان کی لاسٹ 3 to 6 منتھ کی اسٹیٹمنٹ دے دیں آپ۔ ویسے ایمبیسی 3 منتھ کی ریکوائر کرتی ہے، ڈیپینڈس کہ آپ 6 منتھ کی دینا چاہیں۔ اگر آپ کی کنسسٹنٹ ٹرانزیکشنز ہیں تو یس دیٹ از کوائٹ ایکسیپٹیبل، اور ساتھ میں آپ 3 ایئرس کے ٹیکس ریٹرنس دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ اگر اور کچھ آپ کے پاس کوئی پراپرٹی سے ڈاکیومنٹس ہیں تو وہ بھی آپ ایز اے ایڈیشنل ڈاکیومنٹس کے طور پہ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ چند بیسک ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ ایمبیسی میں جو فائل لگانی ہے اس کے لیے آپ کو لسٹ ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دی جائے گی، اور یہ چند فنڈامنٹل ڈیٹیلز ہیں اباؤٹ دوز ڈاکیومنٹس۔ اس کے بعد آپ نے جو مرحلہ آتا ہے اپوائنٹمنٹ کا ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیک این اپوائنٹمنٹ فرام ہنگرین ایمبیسی۔ یہ تھوڑا سا کروشل ہے، اس پہ آئی ووڈ لائک ٹو گیو یو اے ٹپ کہ آپ نے جس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا آپ ان کو ریکویسٹ کریں گے ای میل کے تھرو کہ کائنڈلی پرووائڈ سم اسسٹنس ریگارڈنگ میکنگ این اپوائنٹمنٹ ہنگری ایمبیسی۔ تو یونیورسٹی آف کورس جو میرے نالج میں ہے وہ آپ کو اسسٹ کرتے ہیں اور وہ آپ کو جو اپوائنٹمنٹ بنانے میں ہیلپ آؤٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو جب آپ کی اپوائنٹمنٹ بن جائے تو دین یو ہیو ٹو اپیئر ان ایمبیسی اور آپ فائنل انٹرویو کے لیے جا سکتے ہیں۔ اس میں کوئی لمبی چوڑی باتیں نہیں ہیں، انٹرویو وہی چیزیں ہیں جو آپ کو آلریڈی ہم نے اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ آپ نے اس یونیورسٹی کا انتخاب کیوں کیا، اس کورس کا انتخاب کیوں کیا، ہنگری کو سلیکٹ کیوں کیا، ہنگری کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کو یہی نہیں پتہ کہ سینٹرل یورپ میں لوکیٹ کرتا ہے، آپ کو یہی نہیں پتہ کہ بارڈر کن کنٹریز کا شیئر کرتا ہے، جیسے کہ ہم نے انیشیل بتایا اس کی آفیشیل لینگویج کیا ہے،
اور آپ کس سٹی میں جا رہے ہیں اس کے بارے میں کیا انفارمیشن ہے، جس یونیورسٹی میں جا رہے ہیں اس کی ورلڈ رینکنگ کیا ہے، اور اس کورس کرنے کے بعد اس کی کیا اپلیکیشن ہے پاکستان میں یا ابراڈ، اور آپ کے کیا فیوچر پراسپیکٹس ہیں، کیا آپ کی پلاننگ ہے، تو یہ آپ کو بتانا ہوگی۔ پلس آپ کو اپنے اسپانسر کی ڈیٹیلز بھی کلیئر کرنا ہوگی کہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کا سورس آف ارننگ کیا ہے، کہاں سے پیسے آتے ہیں اور کیا صورتحال ہے۔ یہ چند فنڈامنٹل ڈیٹیلز ہے۔ ویسے میں اس کے حوالے سے علاقہ سے آپ کو ویڈیو بنا دوں گا، ٹھیک ہے، ایمبیسی انٹرویو کے حوالے سے۔ ہوپ سو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ ہماری ویڈیو کو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اپنی فیملی فرینڈس کے ساتھ، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ بر وقت آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔